السلام علیکم، میرا نام رباب فاطمہ ہے اور میں جیتو پاکستان اپنی پوری فیملی کے ساتھ رمضان ٹرانسمیشن کے ساتھ آئی تھی اور میں نے یہاں کے پارٹیسپیٹ بھی کیا اور ماشاء اللہ سے ہماری کیو موبائل کی کار نکلی ہے۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ میں آئی تھی، یہاں پہ بہت ہی فن والا مومنٹ تھا اور ہمارے لیے پوری فیملی ہماری اس لیے بہت خوش ہے۔ سو تھینک یو سو مچ فہد بھائی کہ مجھے بلانے کے لیے یہاں پہ۔